امام حسین علیہ السلام عالمی چینل 4 بزبان اردو پر مرجع علی قدر آیت اللہ العظمہ سید صادق حسینی شیرازی دام ذل عالی کے فتاووں کے مطابق احکام اسلامی پروگرام کے نئی سیریز کا آغاز۔ مہمان عالم دین حجت الاسلام والمسلمین مولانا مصطفیٰ علی خان ادیب الہندی صاحب قبلہ، اور پروگرام کے اینکر ڈاکٹر اثر کاظمی ہیں۔ اس پروگرام میں ناظرین اسلام اور مکتب اہل بیت علیہم السلام کے فکری اور عالمی اصولوں اور مسائل سے واقفیت ہوگی۔ محترم ناظرین، اپنے سوالات واٹس ایپ کے ذریعے 00917618000009 پر بھیج سکتے ہیں۔ اسلامی احکام کا یہ پروگرام امام حسین علیہ السلام چینل 4 کے لکھنؤ اسٹوڈیو کے ذریعے تیار کیا گیا ہے اور اس چینل پر روزانہ نشر کیا جاتا ہے۔